بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ضعيف فكفي في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناسيتي واجعل الإسلام منتهى رضائي وإني ذليل فأعزني وإني فقير فارزقني. یا اللہ میں کمزور ہوں بس قوت سے بدل دے اپنی مرضیات میں ضعف میرا اور کشاکشاں لے جا مجھے خیر کی طرف اور کر دے اسلام کو انتہا میری پسند کا اور میں ذلیل ہوں بس عزت دے مجھے اور میں محتاج ہوں بس رزق دے مجھے.